بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول النبی الکریم الامین وعلى آله وصحابه وازواجه وذرياته واولياء امته وعلماء ملته واتباعه عليهم اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلت مبارکہ انا کنا منذرین فیہا یفرقو کل امر حکیم آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسول النبی الکریم الامین ونحن علی ذالک من الشاہدین والشاکرین والمطمئنین والحمدللہ رب العالمین وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. دونوں درود شریف میں نے اس لیے پڑھے ہیں تاکہ سب کو معلوم ہو جائے ہم سارے درودوں کو مانتے ہیں. اللہم صلی تو وہابی بھی مانتے درود ابراہیمی تو وہ
السلات والسلام علیکہ یا رسول اللہ، کوئی وہابی نہیں پڑھ سکتا، کوئی دیوبندی نہیں پڑھ سکتا، کوئی جماعت اسلامی والا نہیں پڑھ سکتا، کوئی تبلیغی جماعت والا نہیں پڑھ سکتا، السلات والسلام علیکہ یا رسول اللہ، یہ حضوری درود ہے، جب بھی حضور کی زیارت ہوگی اس درود شریف پڑھو۔ اور حضور کی زیارت ہمیشہ باادب امتیوں کو، اس لیے وہابیوں کو توفیق نہیں وہ درود پڑھے جسے حضور کی زیارت ہوتی ہے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا حضور۔ فرماتے ہیں جس نے خواب میں بھی میری زیارت کی فقط زارنی، اس نے میری ہی زیارت کی، اس لیے کہ فَإِنَّ الشَّيْطَانَ یا لا یتصور، فَإِنَّ الشَّيْطَانَ لا یتمثل بھی، اس لیے کہ شیطان میری صورت بدل ہی نہیں سکتا۔ شیطان خدا کی صورت بن جاتا ہے، غوث اعظم کے بعد خدا بن کے آیا ہے، اندھیری گھر میں روشنی ہو گئی، آواز آئی، اب نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں، تم نے بہت عبادت کی، بڑی نمازیں پڑھی، اب معاف۔ غوث اعظم تھے، ہم جیسے ہوتے تو شاید اس کے حملے میں آ جاتے، غوث اعظم تھے۔ آپ نے سوچا، فرمایا نماز تو میرے آقا کو معاف نہیں ہوئی، نماز تو صدیق اکبر کو معاف نہیں ہوئی، نماز تو فاروق اعظم کو معاف نہیں ہوئی، نماز تو عثمان غنی کو معاف نہیں ہوئی، نماز تو حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ کو معاف نہیں، اور مجھے آواز آتی تو نماز معاف۔ آپ نے تھرما میٹر لگائے، ولیوں کے پاس تھرما میٹر ہوتا ہے، آپ فرماتے ہو تو شیطان تو نہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ ہے تھرما میٹر شیطان کے لیے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لا حول پڑھے تو شیطان، سارے بولو یہ وظیفہ، لا حول پڑھے تو، اور درود پڑھے تو بے ایمان بھاگ جاتا۔ میں رستہ بڑا مختصر کرنا چاہتا ہوں، چھوٹی چھوٹی عمریں ہیں، باقی پتہ نہیں کتنی ہے، تو تھوڑے سے وقت میں قیمتی باتیں، لاہور پڑھے تو شیطان بھاگتا ہے اور دودھ پڑھے تو برداشت ہی نہیں کر سکتا بھائی بات۔ آپ نے لاہور پڑھا، شیطان تھا، شراتے مارتا وہ باپ، چنگاریاں نکل رہی تھی اس کے جسم سے، شعلے برس رہے تھے دو آگ کے، بھاگا، اور جاتے دفعہ اس نے آواز دی، عبد القادر جیلانی، میں نے بڑے بڑے غوث و قطبوں کو ستیہ ناش کیا ہے، لیکن تو اپنی خدا داد فلاسفہ سے بچ گیا، میں نے تجھ پہ حملہ کیا تو بچ گیا خدا داد فراست سے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں خود نہیں بچا، میرے خدا نے بچائے۔ حضور غوث پاک شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالیٰ نے مریدی لا تخف اللہ ربی، غوث اعظم فرماتے ہیں میرے مرید خوف نہ کر، اللہ میرا رب ہے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب میری باری آئے گی جنت میں جانے کی تو میرے سلسلے میں جتنے شامل ہیں، قادری قادری ہو پادری نہ ہو، بہت سے قادری پادری ہیں جن کو گرم مسالہ لگ جائے، قادری کا پادری بننا بہت آسان ہے،
اور پادری کا قادری ہونا بہت مشکل ہے، اس لیے میں بچانا چاہتا ہوں. قادریوں سے ہی غوث اعظم کا بادب، سرکار مدینہ کا بادب، درود و سلام پڑھنے اور پڑھانے والا ہو صحیح قادری. تو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اپنے ان سارے سلسلے کے مریدوں کو جنت میں اپنے ساتھ لے کر جاؤں. مریدی لا تخف اللہ ربی، لاکھوں بلائے کروڑوں دشمن. یہ اعلیٰ حضرت کا وظیفہ ہے، لاکھوں بلائے کروڑوں دشمن کون بچائے، بچاتے یہ اس کی بخشش، اس کی بخشش ان کا صدقہ دیتا وہ ہے، دلاتے یہ رب ہے موتی دینے والا. حدیث کا ترجمہ اللہ حضر نے کیا ہے، اللہ یوتی و انما ناقاسم. حضور فرماتے ہیں دیتا خدا ہے میں تقسیم کرتا ہوں، اللہ حضر نے اس کا ترجمہ کیا ہے. رب ہے موتی عین و توے عطا کرنے والا، اس میں فائل. رب ہے موتی یہ ہے قاسم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رب موتی یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے. انا آتینا کل قاسم، ساری کثرت پاتے یہ ہے. کوثر کا ترجمہ اللہ حضرت نے کیا ہے، صرف حضرت کوثر مراد نہیں، کائنات کی ساری نعمت کثرت رب نے محبوب کو عطا کی. انا تینا کل کوثر، ساری کثرت پاتے یہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی نعمتوں کی کثرت اپنے محبوب کو عطا فرمائی. نہایت پاکیزہ مقبول محفل جس میں بیٹھے ہی مجھے قدرتی طور پر خاص حضور کی نگاہ کرم کے صدقے مجھے اچھی چیز نظر آ رہی ہے، محسوس ہوتا ہے. شب رات کو تو فرشتے آتے ہی آتے ہیں، جب بھی حضور کا ذکر ہو سننے اس وقت بھی آ جاتا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے آپ بھی خوش نصیب، میں بھی خوش نصیب. اللہ نے مجھے اپنے محبوب کی شاید نشان تعریف کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اس لیے میں فخریہ طور پر نہیں، تکبر کے طور پر نہیں، حقیقت اور صداقت کے طور پر عرض کرتا ہوں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اس نے ہمیں اس دور میں اپنے محبوب کی تعریف کرنے کی توفیق عطا. اور آپ بھی خوش نصیب ہیں، پتہ نہیں کوئی کہاں سے آیا ہے، کوئی کہاں سے آیا. اللہ
مارکیٹیں بند ہیں جمعہ چھٹی جمعے کو باہر آج بھی کھلی ہے بند ہو ہمارے جلسے میں اسی طرح رونق کہنا میں یہ چاہتا ہوں ساری مارکیٹیں بند ہو جائیں انشاءاللہ جمعے کا میرا مجمع کم نہیں ہوگا زیادہ ہوگا داتا صاحب کی خاص نظر اعلیٰ حضرت کی خاص نسبت حضور کی خاص نگاہ کرم جن کے سارے سے مجھے بولنے کی اللہ نے توفیق دی شکر ہے اپنے محبوب کی تعریف کرنے کی توفیق عطا بڑے سے بڑا بے ادب بڑے سے بڑا گستاخ بڑے سے بڑا منکر میرے مجمع کے کسی وقت بھی کسی جمعے میں آ جائے واپس جائے گا تو حضور کو بعد امتی بن کر جائے انشاءاللہ قسمت میں لاکھ پیچ ہو سو بل ہزار کج قسمت میں لاکھ پیچ ہو سو بل ہزار کج یہ ساری گتھی آقا تیری ایک نظر کی ہے ہزاروں پریشانی آ جائے حضور کی ایک نظر کافی ہے انشاءاللہ العزیز نعرہ تکبیر سورہ دخان 25واں سپارہ اس کی بڑی فضیلتیں حدیث پاک کے ہر جمعے کو سورہ دخان پڑھنے والا کل قیامت کے اندھیروں سے بچ جائے گا محفوظ ہو جائے گا ہر جمعے کو سورت الکاف پڑھنے والا 15 سپارے سورہ الکاف پڑھنے والا قیامت کے قریب دجال کے فتنوں سے بچ جائے گا حضور نے تو اپنی امت کو بچایا ہے کیوں جی بھابھی بے وقوع دیو حضور کو کچھ پتہ نہیں وہ پتہ نہیں تو پتے کی باتیں کیسے بتا رہے بے وقوع ہو رب نے کون سی چیز ہے جو معبود سے چھپا کے رکھی سب سے بڑا غیب شہر بھابھیوں کے دادوں کو بھی نہیں پتا ہو میں بتاتا ہوں کوئی انکار سب سے بڑا غیب اللہ کی ذات ہے سب سے بڑا غیب موسیٰ علیہ السلام تمنا کرتے ہیں یا اللہ مجھے دکھا اپنے آپ فرما لن ترانی میرے کلیم تو مجھے دیکھ نہیں سکتے سب سے بڑا غیب اللہ کی ذات ہے اور جس نے غیب الغیب دیکھ لیا ہو سب سے بڑا غیب چھوٹے چھوٹے غیب اس سے کب پوشیدہ رہ سکتے حضور فرماتے رہ تو ربی معراج شریف میں جہاں اور اللہ نے بہت سی نعمتیں اپنے محبوب کو عطا کی سب سے بڑی نعمت دیدار خدا رؤیت باری تعالی شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ الرحمہ مدارج النبوت جلد 2 کے اندر بیان فرماتے ہیں حضور علیہ السلام نے 2 مرتبہ خدا کی زیارت کی ہے 2 مرتبہ ایک مرتبہ دل کی آنکھوں سے اور ایک مرتبہ سر کی معراج شریف میں جو دیدار ہوا ہے وہ سر کی آنکھوں سے حضور فرماتے ہیں رہ تو ربی میں نے اپنے رب کو رب فرماتا ثم دنا میرا محبوب قریب ہوا وہ سدرۃ المنتہا کی منزلیں طے عرش معلیٰ طے
ساری بڑی اونچی منزلیں طے. سمت دنا میرا محبوب قریب ہوا, کیا مانا عرش بھی پیچھے رہ گئے, سدرت المنتہا بھی پیچھے رہ گئے, سارے پیغمبر پیچھے رہ گئے. سمت دنا میرا محبوب قریب ہوا, فتح اللہ پھر نیچے اترا. رب کا دیدار کرتے ہی حضور نے سجدہ فرمایا. فتح اللہ کی تفسیر مفسرین نے یہ فرمائی, محبوب قریب ہوئے. ثم دنا فتح اللہ فکان قاب قوسین او ادنا, پھر اتنا قریب ہوا جتنی دو کمانوں کی ایک کعب, دو کمانے ہو اور ان کے دو سرے جس رسی سے بندھے اسے کعب کہتے ہیں. دو کمانے ہوں گی, کعبے بھی دو ہوں گی, رسیے. رب نے قربان جا اس کی فصاحت اور بلاغت کے فرمایا میرا محبوب اتنا قریب ہوا, کمانے دو تھی کعب ایک ہو گئی. میرا محبوب اتنا قریب ہوا, کمانے دو تھی, ایک فنا ایک بقا, ایک فنا ایک بقا, دونوں کمانے اتنی قریب ہوئی قرب کی انتہا, لیکن فرمایا اور ادنا اس سے بھی قریب. جو کسی کا دادا سمجھا سکتا ہے اسے, محبوب اس سے بھی قریب, یا میں تھا یا میرا محبوب تھا, وہاں کسی کو دخل ہی نہیں. جبریل بھی پیچھے رہ گئے. حضور فرماتے ہیں اقدم جبریل, آگے بڑھو. سدرہ کا رک گیا جبریل. سارے وہابی دیوبندی کہتے ہیں جبریل حضور کا پیشوا ہے, حضور کا مقتدا ہے, حضور کا استاد ہے. استاد صاحب پیچھے رہ گئے. حضور فرماتے ہیں اقدم جبریل, آگے بڑھو. سدرت المنتہا سے آگے حضور جانے لگے. آپ نے جبریل کو کہا آگے بڑھو. جبریل دس بجتا کھڑا, امام الملائکہ, فرشتوں کی دنیا کا شہنشاہ, نوری مخلوق. حضور کی بارگاہ میں عرض کی, یا رسول وسلم لو دنوت الملت اللہ ترکت, میں یہاں سے ایک بات بھی برابر آگے بڑھ گیا جل جاؤں گا. جس ایک تجلی نے کوہ طور جلا کے راک کر دیا تھا, آگے تجلیات کی بارشیں ہو رہی. میں جل جاؤں گا, میں آگے نہیں جا سکتا. فائدہ سارے حضور کی امتیوں کے لیے فائدہ. جہاں جبریل کی نورانیت کو خطرہ ہے, بشریت مصطفیٰ جا رہی. حضور ہم جیسے ہیں؟ میں سارے وہابیوں سے پوچھتا ہوں, سارے دیوبندیوں سے پوچھتا ہوں, ساری جماعت اسلامی کے پروفیسروں سے پوچھتا ہوں, ساری تبلیغی جماعت کو میں بستروں کے پوچھتا ہوں, حضور ہم جیسے ہیں؟ جہاں جبریل کرے کو انکار, جہاں جبریل کی نورانیت کو خطرہ ہے, بشریت مصطفیٰ. جبریل بچ سکتے تھے, آج پہلی مرتبہ کہنے لگا ہوں, جبریل بچ سکتے تھے اگر صدیق اکبر جیسا جذبہ ہوتا. سفر ہجرت میں غار ثور, موت کا کنواں, حشرات الارض کا بسیرا, سانپوں کا ڈیرا, غار ثور. حضور علیہ السلام غار ثور پر پہنچے, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی کی آقا, مجھے اجازت ہے میں کود جاؤں؟ فرمایا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تم کو معلوم ہے حالات کے مطابق ہمارے پیچھے دشمن آ رہے ہیں اور وقت بڑا تھوڑا ہے, نازک وقت ہے.
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی یا رسول اللہ مجھے اجازت ہے میں کود جاؤں؟ ابھی حضور نے اشارہ کود گئے. اس غار میں کودنا موت کے منہ میں جانے کے برابر تھا. جیسے نازک مقام جبریل کے لیے سدرہ سے آگے جانا تھا، اسی طرح نازک مقام غار صور میں کود جانا تھا. جبریل رک گئے، صدیق کود گئے. بے وقوف لوگ ہیں، ایمان سے میں حضور کے دامن کی قسم کھا کے کہتا ہوں، جو صدیق اکبر کی شان کو نہیں سمجھے بے وقوف ہے. ابو بکر صدیق کی شان کیا ہے، یا جبریل سے پوچھو یا امام الانبیاء سے. ابو بکر صدیق کود گئے. کیا معنی؟ جبریل نے عرض کیا حضور میں جل جاؤں گا، اپنی فکر. ابو بکر صدیق نے عرض کیا آقا مجھے موت حاضر آتی ہے تو آئے، آپ کے قدموں پہ تو آئے، مجھے زندگی نہیں چاہیے، آپ کے قدموں پہ موت چاہیے. ان کے در پر موت آ جائے تو جی جاؤں حسن. صدیق اکبر کے غلاموں کا عقیدہ ہے. ان کے در پر موت آ جائے تو جی جاؤں حسن، اور ان کے در سے دور رہ کر زندگی اچھی نہیں. ابو بکر صدیق بازی لے گئے. یہ بھی میں عرض کروں کو غلط فہمی میں مبتلا نہ رہے، حضرت جبریل ابو بکر صدیق سے افضل ہے. حضرت جبریل وجہ، وہ رسول ہیں، ابو بکر صدیق رسول نہیں. جبریل رسول ہے اور ابو بکر صدیق افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق. اللہ کی ساری خواہی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبیوں کے بعد سب سے افضل ہے. کیا معنی؟ ابو بکر صدیق سے افضل صرف نبی ہے، جو نبی نہیں ابو بکر صدیق اس سے افضل. یہ ان لوگوں کے اعتراضوں کا نہایت بے ضرر جواب، جو حضرت علی المرتضیٰ کو ابو بکر صدیق سے افضل کہتے ہیں. میں بے ضرر لفظوں سے سمجھانا چاہتا ہوں، کیا حضرت علی نبی تھے؟ کسی کا عقیدہ ہے اہل سنت کا حضرت علی نبی تھے؟ نبی نہیں تھے. اور جب نبی نہیں تھے تو ابو بکر صدیق حضرت علی سے افضل ہے، اس لیے کہ صدیق اکبر سے افضل صرف نبی ہو سکتا. جو نبی نہیں ابو بکر صدیق ان سے، میں سارے سنیوں کا عقیدہ صحیح کرنا چاہتا ہوں. یہی عقیدہ ہے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ، آپ کے صاحبزادے محمد بن حنفیہ. باشیوں کو بھی نہیں پتا یہ حضرت علی کے صاحبزادے ہیں کہ بے وقوف، ان پڑھ قوم، ان پڑھ. محمد بن حنفیہ سنیوں میں سے لاکھوں کو نہیں پتا، صرف چاند علماء کو پتا ہوگا. محمد بن حنفیہ حضرت علی المرتضیٰ کے صاحبزادے، سید نہیں ہے، علوی ہے. سمجھ آ رہی؟ سید نہیں ہے وہ، سید صرف وہ ہے حضرت علی المرتضیٰ کے صاحبزادے جو خاتون جنت کے شکم سے اثر سے ہیں. خاتون جنت کے شکم سے جو پیدا ہوئے حضرت علی کی اولاد وہ سید ہے، اور جو حضرت علی کی اولاد اور بیویوں سے ہوئی وہ علوی ہے، سید نہیں. علوی ہے محمد بن حنفیہ، سید نہیں. فائدہ، جب حضرت علی کی ساری اولاد سید نہیں ہوتا تھی تو گامے شاہ سید کیسے ہو سکتا؟ غریبوں، مشکینوں، یتیموں، بیواؤں کے لیے آج کا خصوصی چندہ، جو اپنے خاندان پہ رحم کرنا چاہتا ہے اس کی خدمت میں التماس ہے، وہ اس چندے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے. بیماریوں سے محفوظ
پریشانیوں سے محفوظ، ان کی اولاد غربت و افلاس سے محفوظ. پتہ نہیں کس یتیم کے پیٹ میں یہ جائے اور دعا نکلے، عرش الہی بھی دعا قبول کر. جو یقین کر لے گا فائدہ ہے، نہ یقین کرے تو میں نبی تو ہوں نہیں، میں تو نبی پاک کا غلام ہوں. بہرحال کوشش کرتا ہوں کم از کم میرے مجمع میں میں جو بات کہتا ہوں ان کی سمجھ میں آ جائے. جس کے پاس ہے وہ ضرور اس میں، میرا اپنا ارادہ یہ ہے آج اس چندے میں آج تقریباً 5,000 روپیہ ہونا چاہیے. 1,000 روپے کے 5 میری نظر میں محتاج موجود ہیں. بہرحال انتظام ہو جائے گا. میرا کام بتا دینا، انتظام کرنا اس کی شاید. میں حضور کا ذکر ہی کر رہا تھا. ہمارے ذکر کی انتہا ذکر مصطفیٰ، ہو ہی نہیں سکتا کہ حضور کا ذکر نہ ہو. ایسی زبان ہی رب نہ دے جس میں ذکر مصطفیٰ. بدن میں ہے جان تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے اور اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. اللہ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے، زندگی بھر ذکر کرتے رہیں، قبر حشر میں دیدار کرتے رہیں. یقیناً یقیناً انشاءاللہ. میں سورہ دخان کے متعلق بیان کر رہا تھا، اس کی آیت مبارکہ حم میم 25 سپارے میں. میں اپنے سارے مقتدیوں کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں، قیامت کے خوفناک اندھیروں سے اگر کوئی بچنا چاہتا ہے تو ہر جمعے کو سورہ دخان کی تلاوت کریں. حم میم حروف مقطعات، حروف قطع قطع کر کے، کاٹ کاٹ کے، علیحدہ علیحدہ کر کے حروف پڑھنا. حروف مقطعات الف لام میم حروف مقطعات. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں الف حرف، لام حرف، میم حرف. الف بھی حرف ہے، لام بھی حرف ہے، میم بھی حرف ہے، اور قرآن پاک کو ایک عرب پڑھے تو 30 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے، اور ایک ایک نیکی جبلوں سے بھی زیادہ وزنی ہے. ایک ایک نیکی جبلوں سے بھی زیادہ وزنی ہے. اور لطف کی بات یہ ہے، الف لام میم کسی کو ترجمہ آتا ہے اس کا؟ کئی پروفیسر مائنڈ کے لوگ کہتے ہیں یہ سنی قرآن پڑھتے پتہ ان کو ترجمہ پتہ ہی نہیں، فائدہ کیا ہے؟ کیوں جی؟ جواب میں نہیں دیتا، خدا دیتا ہے. فرمایا ہم نے روح مقطعات نازل کی ہیں، کوئی پروفیسر ترجمہ کر کے دکھائے. ساری لائبریریاں، ساری ڈکشنریاں، ساری لغتیں اٹھاؤ، ساری جماعت اسلامی، سارے پروفیسر اکٹھے کر لو، سارے دیوبندی وہابی، سارے علماء اکٹھے کر لو، صرف الف لام میم کے الف کا ترجمہ کر کے بتاؤ. اس کا معنی کیا ہے؟ جبرین آج تھے حروف مقطعات لے کر، نہ حم میم کاف ہا یا عین صاد، جبرین نازل کر رہے ہیں حروف مقطعات. کاف حضور فرماتے علم، تو جبریل میں جان گیا. جبریل کرتے لا علم، حضور میں نہیں جانا. جبریل وہابی نہیں نہ تھے، جبریل معصوم، معصوم گناہ کر ہی نہیں سکتے، گناہ علم تو جبریل میں جان گیا. جبریل کا میں نہیں جانا، جو لے کر آ رہا اسے پتا نہیں، اور جس پہ لے کر آ رہا اسے پتا. ہاں حضور فرماتے علم تو جبریل میں جان گیا. جبریل عرض کرتے لا علم، آپ کو میں نہیں جانا،
یا حضور فرماتے علم تو میں جان گیا، جبریل کہتے لا علم میں نہیں جانا، سارے بھابھیوں کے لیے علم کہتے ہیں، جبریل سکھاتے تھے تو حضور پڑھتے تھے، جبریل پڑھاتے تھے حضور پڑھتے تھے، میں نے کہا پڑھانے والے کو پتہ نہیں پڑھنے والے کو پتہ ہے، عقیدہ دیوبندیوں کا ثابت ہو رہا ہے سنیوں کا صحیح، تعلیم جبرائیل تو تھی برائے نام، تعلیم جبرائیل تو تھی برائے نام، حضرت وہیں سے آئے تھے لکھے پڑے ہوں، رب نے محبوب کو پڑھا کر بھیجا ہے، ما کان ما یکون کا علم رب نے اپنے محبوب کو پڑھا، اور یہ بات یاد رہے نبی کی پہچان، نبی پڑھنے نہیں آتے، نبی پڑھانے آتے، نبی اور جو آ کے پڑھے استاد اس کے کان پکڑائے، اس کے کان پکڑائے، اس کے اوپر پتھر رکھ دے، وزن رکھ دے، کان پکڑوائے، سزا دے، ڈنڈے مارے، بے وقوف ہو، وہ نبی نہیں ہے، نبی وہ ہے جو پڑھنے نہیں آتا، وہ تو پڑھانے آتا ہے، ایسا پڑھاتا ہے، حضرت ابو ہریرہ بلیوں سے کھیلنے والے، ابو ہریرہ کا مان ہے یہ بلیوں والا، کیوں جی، ابو ہریرہ کا مان ہے بلیوں والا، کسی سکول میں کسی کالج میں نہیں گئے، بلیوں سے کھیلتے، ایک سفر میں حضور کے ساتھ ہے ردیف، آگے حضور ہے پیچھے ابو ہریرہ بیٹھے ہوئے، ابو ہریرہ صحابی تھے نا، وہابی نہیں تھے، صحابی تھے وہ، میں اس لیے وہابی کا لفظ بار بار کہتا ہوں، وہابی ہوتا ہی وہ ہے جو حضور کا بے ادب ہوتا ہے، اور صحابی ہوتا ہی وہ ہے جو حضور کا با ادب ہوتا ہے، صحیح ہے غلط تو نہیں، کسی کو غلطی تو نہیں محسوس ہو رہی، میں آپریشن کرنا چاہتا ہوں، آپریشن، وہابی ہے ہی وہ جو بے ادبی کرتا ہے، اور صحابی ہے ہی وہ جو ادب کرتا ہے، آگے حضور ہے پیچھے ابو ہریرہ، بلیوں سے کھیلے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے موقع کو غنیمت سمجھا، موقع کو میں ہوں اور حضور ہے تیسرا کوئی نہیں، عرض کی یا رسول اللہ میری سب سے بڑی تمنا آرزو یہ ہے کہ جو آپ بیان فرماتے ہیں حدیث پاک وہ مجھے یاد ہو جائے، میں انہیں یاد کرتا رہتا ہوں لیکن بھول جاتا ہوں، حدیثیں بھول جاتا ہوں، آپ کی بارگاہ میں میری التجا ہے، میری تمنا ہے جو حدیث سنوں مجھے یاد رہے، حضور نے یہ نہیں کہا کچھ تک کھاؤ بادام، کیا جی حکیم صاحب کے پاس جاؤ، کائنات کی کون سی بیماری ہے جس کا علاج حضور کی زبان پہ نہیں ہے، حضور کہہ دیتے ہیں علاج ہو جاتا ہے، فرمایا ابو ہریرہ، عرض کی حضور لبیک، اس سوتر دا اپنی چادر پھیلاؤ، اپنی چادر پھیلاؤ، ابو ہریرہ نے یہ پاکستانی کو پروفیسر ہوتا ہے، حضور چادر پھیلانے سے علم آ جائے گا، ذہن آ جائے گا، وہ اتنا نبی کو سچا سمجھتے تھے کہ نبی کے اشارے میں بھی حکمتیں موجود ہیں، اب سوتر دا، میں سب کو کہتا ہوں صحابہ کرام کے بعد غلام بنو، انہوں نے بتایا ہے نبی کی بارگاہ میں کس انداز سے حاضری دینی چاہیے، ابو ہریرہ نے چادر پھیلا دی، خدا کرے ویسی نظر پڑ جائے، ابو ہریرہ نے اپنی چادر لو، اب ذہن میں لے لگا حافظہ،
حدیث پاک فبسا کافی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور نے اللہ پر دھان ڈال دی. لو جی حافظہ مل رہا ہے، حافظہ ابو رہ رہا سمجھ گئے حضور کے لواب دہن کو، پیشانی کو. اور عرض کرتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھولی ہوئی سے بھی یاد ہو گئی. میں حقیقت کا اظہار کرتا ہوں، اس میں کوئی لفاظی نہیں. میرا حافظہ یقیناً کمزور ہے، میں بات کرتا ہوں بعد میں بھول جاتا ہوں، پانچ منٹ کے بعد بھول جاتا ہوں. جب میں تقریر کرنے آتا ہوں تو مجھے خطرہ پیدا ہوتا ہے میں بیان کروں اور یاد نہ رہے کیسے ہوگا. حضور کی ایسی نظر پڑی ہے تقریر کرتے ہوئے، میرا حافظہ کمزور نہیں ہوتا، مضبوط ہو جاتا. نہ کتابوں سے نہ کالج کے در سے پیدا اور دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا. حامیم حروف مقطعات، ترجمہ یا خدا جانے یا مصطفیٰ، اللہ و رسول و حسن. اب یہ ان لوگوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے، پاکستان میں ایسا خطرناک دور گزرا ہے جو کہتے تھے اگر قرآن پڑھا جائے ترجمہ نہ تھا، سورتیں پڑھتے نماز میں ترجمہ تو فائدہ کیا ہے پڑھنے کا. مسعود کھدر پوش گیسٹڈ آفیسر تھا، اس نے اپنے اس منصب کے زوم میں پورے لاہور میں یہ چکر چلایا، ترجمہ نہ آتا ہو تو نماز پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں. مسعود کھدر پوش اور پنجابی کو ترجیح دیتا تھا سب زبانوں کو، معلوم ہوا کسی سکھ کی اولاد. پنجابی زبان اچھی ہے لیکن اردو فارسی تو اچھی نہیں ہے. کیوں جی؟ پنجابی بولنے والا گرو نانک، اردو بولنے والے شاہ ابو المالی صاحب، شاہ جمال صاحب، شاہ کمال صاحب، شاہ گدا صاحب، اولیاء کرام، اعلی حضرت، مجدد وقت. پنجابی زبان اچھی ہے لیکن اردو زبان بولنے نے دو تین زبانیں پائی، ایک فارسی بھی عربی بھی. اردو زبان میں فارسی عربی اور تین زبانیں پائی جاتی ہیں. اور پھر پنجابی میں اور اردو میں بہت بڑا فرق ہے، جو میں نے اپنی زندگی کے تجربات میں تجربہ حاصل کیا ہے وہ یہ ہے، پنجابی کے سامنے اردو بیان کرو اسے سمجھ آ جائے کہ کیا کہہ رہا ہے، اردو والوں کے سامنے پنجابی بیان کرو سمجھ نہیں آئے. کیوں جی؟ سارے اردو سپیکنگ ایم کیو ایم. اب کیا تعریف کریں اردو کی؟ کھانا خراب. جنہوں نے اردو کو بدنام کر دی ہے، یہ نہ ہی ہوتے تو اچھا تھا. میری دعا ہے، تمنا ہے، جس طرح اکبر بھگتی پتہ نہیں لگا لاش گئے، خدا کرے ایسا اشر الطاف کا بھی ہو جائے. آمین آمین. پاکستان بچ جائے گا انشاءاللہ العزیز. اللہ نے جب حفاظتی انتظام کیا ہے تو حفاظت بھی خود کرتا ہے. 1965 میں ہندوستان نے
انگریزوں کے اشاروں پر پاکستان غلط ملا ہے، ختم ہو جانا چاہیے، اور اس کی تصریب اس نے یہ بتائی انگریزوں نے، بے ایمانوں نے انڈیا کو انہوں نے ابھارا، حملہ کر دو لاہور پر، اور اس وقت حملہ کرو جب سب سو رہے ہو، پاکستان لاہور ختم ہو گیا تو پاکستان ختم. 1965 ستمبر میں انڈیا کو پوری چھ دی انگریزوں نے. انگریزوں کے قصیدے پڑھنے والوں، ظالم اور مظلوم میں فرق پیدا کر. شکر ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے محبوب کی ایسی محبت دی ہے، ہم کسی دشمن کی تعریف کر ہی نہیں سکتے. کرومد اہل پڑے اس بلا میں میری بلا، میں بتا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا نام نہیں. اس زبان سے کسی بے ایمان بے دین کی تعریف نکل ہی نہیں سکتی. اس نے انگریزوں کی شے پر بڑا لاہور پر سہ طرفہ حملہ کیا ہے. ستمبر 65 میں تین طرفہ، کسی طرح تو کامیاب ہوگا. جلو موٹ واگا پوری قوت کے ساتھ واگے کی طرف سے لشکر لایا. سیالکوٹ، چونڈا ماس، سب سے خطرناک حملہ لاہور، پاکستان کی دل شاد اگ. لاہور کٹ گیا تو پاکستان ختم. رات کی تاریکیوں میں سب مسلمان پاکستانی سوئے ہوئے تھے، ہمارے لیڈر بھی سوئے ہوئے تھے، ہمارے انگریزوں نے کہا سب سوئے، حملہ کر دیں ان بے ایمانوں کو کیا خبر ہے، اور سب تو سو رہے ہیں، وہ تو جاگ رہے ہیں. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اسے نیند آتی ہے نہ اسے اونگ آتی ہے. حفاظتی انتظام، بی آر بی نہر جسے ہم اب غازی نہر کے، اس وقت اس کا نام اور وہ لیاقت علی خان نے بنائی، یہ بی آر بی نہر کا ثواب جو خان لیاقت علی خان کو ملے گا، سارے لیڈروں کو مجموعی طور پر اتنا ثواب نہیں مل سکتا کسی نیکی پر جتنا لیاقت علی خان کو بی آر بی نہر بنانے کو. لاہور کی حفاظت کا انتظام کیا ہے نہر نے، نہر نے 1965 ستمبر میں واگا. مسلمان سب سے پاکستانی رات کی تاریکیوں میں، اور اس شدت سے حملہ کیا انہوں نے کہ ان کے مارشل رول کی یہ اعلان تھا، بی آر بی نہر چھوڑو دریا بھی، ہم قلعہ شیخوپورہ کے دستک پر دروازے پر صبح ہونے سے پہلے پہلے دستک دے رہے، اور انڈیا کے وزیر اطلاعات نے اعلان کیا ہم جم خانہ کی کلب میں بیٹھ کر 5 بجے شراب پیئیں گے. اتنا یقین تھا ان بے ایمانوں کو، فوجیں تھی ان کے پاس، انتظام تھے، باخبر تھے، سارے سوئے ہوئے تھے ہم بمان لیڈروں کے، سب سوئے ہوئے تھے. اس نے حملہ کر دیا غازی نہر، بی آر بی کوئی اتنی چوڑی نہیں ہے، ان کے پاس آٹومیٹیکلی بریجز درجنوں کی تعداد میں، سوئچ آن کرے اوپر بچھ جائے، دونوں کناروں پر پل بچھ جائے، درجنوں پل. انہوں نے بی آر بی نہر کے سینے پر آٹومیٹیکلی بریجز سوئچ آن کیے. اللہ کی شان کے قدر، پاکستانیوں تمہیں پتہ نہیں رب کو اپنے محبوب کے غلاموں سے کتنی محبت ہے.
جدھر بھی وہ پل بچھاتے ہیں تین چار انچ کم ہو جاتا ہے پل، دوسرے کنارے تک نہیں پہنچتا، سب حیران ہو گئے، سارے پل بیکار ہو گئے، یا اللہ تیری حفاظت کے قربان، ایک پل بھی بچ جاتا پاکستان لاہور کی گلیوں میں کشت خون، دریا راوی خون سے بہ رہا ہوتا، لیکن وہ پل، ایک بھی پل دوسرے کنارے تک نہیں پہنچتا، دو دو انچ کم۔ میں بتا دینا چاہتا ہوں، تمہاری نہر کے سامنے انڈیا کی فوج آ جائے تو چھوٹی سی نہر سمندر بن جاتی، اور مسلمانوں کے لشکر کے سامنے سمندر آ جائے نہر بن جاتی۔ دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، اور بحر ظلمات میں سمندروں میں، بحر ظلمات بحر ظلمات میں دوڑا دیے گورے ہم نے، صرف لفاظی نہیں حقیقت ہے، ایران کی فوج، ایران کی طرف اسلامی فوجیں جا رہی ہیں، فاروق اعظم کا دور ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص کمانڈر ان چیف ہے اسلامی فوجوں کے، گھوڑوں پر سارے فوجی جا رہے ہیں، ٹاپوں کی آواز آ رہی ہے، ایران کے بڑے فوجیں اپنے قلعے کی دیواروں پر چڑھ کے دیکھ رہے ہیں، آگے دریا، کس طرح بور کریں گے یہ گھوڑے، کس طرح بور کریں گے، بڑی چوڑی نہر، وہ اوپر تالیاں مار رہے تھے جنرل، فوجیں ایران کی، سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے فوجیوں کو کہا گھوڑوں کو دریا میں ڈال دو، ہمیں ایسا مجاہد چاہیے، ہمیں ایسا حاکم چاہیے، ہمیں ایسا پاکستان کا محافظ چاہیے، آنکھیں بند کر کے ڈال دو، ہم مدینے والی سرکار کے غلام ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، اور یہ جہاں چیز کیا لوہا قلم تیرے، وہ ایرانی دیکھ رہے تھے بس ان کی لاشیں نظر آئیں گیا، جب گورے اس دریا میں کودے، تاریخ کے اندر ریکارڈ موجود ہے، وہ اس طرح پانی کی طرح طوفانی لہروں میں اس طرح جا رہے تھے جس طرح سڑکوں پہ گھوڑے دوڑے تھے، ٹاپوں کی آوازیں آ رہی تھی اور گرد و غبار اٹھ رہی، پانی کی چھینٹے نہیں تھی گرد و غبار، ایرانیوں نے دیکھا، ان کے جملے محفوظ ہیں تاریخ میں، ایرانیوں نے، فوجیوں نے، ان کے میجروں نے، کمانڈر ان چیفوں نے دیکھ کر کہا وہ انسان نہیں، جن آمدن جن آ گئے، یہ جن آ رہے ہیں، دیوا آمدن دیوا، اور جن آ گئے، انسان جن آ گئے، اس طرح ایران فتح ہوا ہے فاروق اعظم کے طرف۔ میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں، ایران کے لوگوں کو سب سے زیادہ فاروق اعظم کا احسان مند ہونا چاہیے، ایران فتح کیا اور کس طرح لشکر پہنچ رہا ہے فوجوں کے مقابلے پر، فاروق اعظم جمعے کو خطبہ دے رہے ہیں مسجد نبوی کے ممبر پر، جمعے کا خطبہ دیتے ہیں، آپ نے کہا یا ساریت الجبل، اسلامی فوجوں کے کمانڈر پہاڑ کی طرف دیکھ، خطبہ ادھر دے رہے ہیں اور کمان ادھر کر رہے ہیں، ہمیں فاروق اعظم کا غلام حاکم چاہیے، ادھر خطبہ ادھر فوجوں کی کمان، یا ساریت الجبل، اور تیسرا عقیدہ، لوگ کہتے ہیں یا رسول اللہ نہیں کہنا چاہیے، فاروق اعظم فرماتے ہیں میں تو یا ساریت، اور جس کے غلام کو یا ساریہ کہہ سکتے ہیں اس کے آقا کو یا رسول اللہ نہیں پکار سکتے، ہمارا عقیدہ صحیح ہے غلط ہے، یا رسول اللہ صحیح ہے غلط ہے،
حضرت ساریہ نے سنا فاروق اعظم دیدو زوردار آواز جلال، فرمایا مجھے ویسے تو خوف سے آواز نہیں آئی، خام پھر پھر فاروق اعظم جا ساریہ تو الجبل اور زیادہ روب سے ساریہ پہاڑ کی طرف دے، پھر اٹھے ادھر ادھر دے کچھ، پھر سو تیسری مرتبہ یا ساریہ تو الجبل الجبل الجبل، حضرت ساریہ اٹھے ذرا نیچے گئے تو دیکھے واقعی فوجی آ رہی ہیں، اور اگر دو منٹ دیر ہو جاتی وہ سب آ جاتی، اسلامی لشکر سب ذبح ہو جاتا. فاروق اعظم نے عین موقع پر اس ایرانی محاذ پر اسلامی فوجوں کی، ایران والوں کو سب سے زیادہ کس کا احسان مند ہونا چاہیے، افسوس ہے اسی کے خلاف. ہندوستان اور پاکستان کس کے صدقے بنایا؟ ولیوں کے صدقے، اور وہابی دیوبندی سب سے زیادہ ولیوں کے دشمن ہیں. یہ عجیب بات ہے کیا جی؟ میں تاریخ کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے کچھ سبق پڑھانا چاہتا ہوں. فاروق اعظم کے زمانے میں ایران فتح ہوا، بہت دولت مند ملک تھا اس وقت، مال غنیمت آ رہا ہے مسجد نبی میں، فاروق اعظم کے دور خلافت میں ہیرے اور جواہرات کی برسات ہو رہی ہے، صحابہ کرام کے بچے سونے اور چاندی سے جس طرح ہم گیند بلا کھیلتے ہیں وہ سونے اور چاندی کو ٹھوکتے مارے. فاروق اعظم کا دور، شہزادی بلقیس، شہزادی شہر بانو، ایران کی شہزادی مال غنیمت میں آئی، فاروق اعظم مسند خلافت پر، اور وزیر دفاع حضرت علی المرتضیٰ، وزیر قانون حضرت علی المرتضیٰ، وزیر دفاع فاروق اعظم، وزیر خزانہ عثمان غنی، وزیر اعظم ابو بکر صدیق. مال غنیمت، شہزادی شہر بانو جس کے ساتھ کئی لونڈیاں ساتھ آئیں، مال غنیمت خزانے سا، وہ شہزادی جدھر جائے گی یہ سب لونڈیاں خزانے ادھر، شہزادی کس کی ملکیت میں دی جائے؟ فاروق اعظم تیرے عدل و انصاف کے قربان جائے. ایک آواز آئی، حضور شہزادی کو آپ اپنے صاحبزادے کے ملکیت میں دے دیں، اپنے صاحبزادے کی ملکیت میں. فاروق اعظم کے چہرے پہ جلال، فرمایا یہ شہزادی ہے اور اس کے شایہ نشان کو شہزادہ چاہیے، یہ ہے عدل و انصاف فاروق اعظم کا. شہزادے کی باری آئی تو وہ سوچتے ہوں گے لوگ کہ کسی شہزادی سے شادی کی ہوگی فاروق اعظم نے اپنے صاحبزادے کی، لیکن تاریخ کے اندر محفوظ ہے، رات کو دورہ کرتے ہیں فاروق اعظم اپنے دورہ، حفاظتی انتظام خود. آپ نے دیکھا ایک جھونپڑے سے آوازیں آ رہی ہیں نوجوان اور بوڑھی عورت کی، یہ کیا باتیں، جاگ کیوں رہی ہیں، کوئی پریشانی تو نہیں؟ جب کان لگا کے سنا، بوڑھی ماں دودھ بیچنے والی گوالن، دودھ میں تھوڑا سا پانی ڈالنا چاہتی، دودھ میں تھوڑا سا، اور پاکستانی تھوڑے سے دودھ میں پانی، بڑی ظالم قوم ہے پاکستانی قوم، بڑی بگڑ جائے تو اس کی مثال ہی نہیں، سنبھل جائے تو اس کی شان ہی نہیں، دونوں خوبیاں ہیں، دونوں خوبیاں ہیں پاکستانی قوم. 1971 میں ہم نے ذلیل لوگوں کو ذلیل ہوتے ہوئے دیکھا، 1965 میں ان کو عظیم ہوتے ہوئے دیکھا، 6 سال میں تبدیلی آئی. شکر ہے میرے سامنے پاکستان کی ساری تاریخ ہے، مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں مجھ سے اگر کوئی پوچھے 1965 میں فتح کیوں ہوئی، میں نے کہا سب حضور کے غلام تھے. 1971 میں شکست کیوں ہوئی، اسلامی سوشلزم آ گیا، اسلام میں ملاوٹ ہو گئی، اسلام میں اس نے بیڑا غرق کر دیا. اسلامی سوشلزم نے پاکستان کو دو ٹکڑے کیا ہے،
1965 میں بچہ میں نے اپنی نگاہوں سے دیکھا، چھوٹے چھوٹے بچے ٹینک کا چندہ لے رہے ہیں، دو دو پیسے، تین تین چندہ، اور مجھے ہر بچہ مجاہد معلوم ہوتا ہے، میں نے اپنے نگاہوں سے دیکھا، چھوٹے چھوٹے بچے مجھے مجاہد، اور 1971 میں بیڑا غرق، سوشلزم کھا گیا ہمیں، بیڑا غرق، آج پاکستان کٹ گیا، 400,000 بچے یتیم ہو گئے، 90,000 فوجی قید ہو گئے، یہ ہے اسلامی سوشل، نام لو گے سوشلزم کا، بڑا خطرناک اجدہ، نہ خود بچا، نہ فوج کو بچا، نہ قوم کو بچا، اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ، سبق ہے 1975 کا، وہ میں دینا چاہتا ہوں۔ غازی حوالدار محمد انور محاذ پہ تھا، اس ایک ڈیوٹی لگائی فلاں محاذ پہ پہنچ کے یہ اسلحہ پہنچانا ہے، ڈرائیونگ کر رہا تھا، جا رہا ہے، اسے گولی لگا اور ٹانگ کٹ گئی، خون بہ رہا ہے، گڈی پہ بیٹھ گیا ڈرائیونگ اور گڈی چلا رہا ہے، اسلحے والی محاذ پہ پہنچا، ساتھیوں نے دیکھا خون بہ رہا ہے، پاؤں کٹا ہوا ہے، محمد انور کیا بات ہے، کیا ہوا ہے، کہا تیری ٹانگ کٹی ہوئی ہے، کہا خدا کی قسم مجھے پتا، تم اسلحہ لو، جو میرا کام تھا اسلحہ لو، اپنی ڈیوٹی پوری کر رہا ہے، والدار محمد انور تیرا نام کیا مت تک رہے گا، ان بیوقوفوں کو پتہ ہی نہیں۔ عزیز بٹی سرحد پہ بیٹھ کر لاہور کی حفاظت کا ذمہ داتا صاحب کی طرف سے، خود باسی روٹی کھا ہے، سپاہیوں کو تازہ کھانا کھلا، میجر عزیز بریگیڈ شامی اسرائیل یوب، حضرت یوب حضرت کے صحابی، جنہوں نے میدان مدینہ بیت المنورہ میں اپنا گھر حضور کے سامنے پیش کیا، وہ محاذ پہ تھے، ترکی کے محاذ پر شہید ہو گئے، ان کی لاش پہنچ جائے، اس نے کہا یہی دفن کرو، میری لاش یہی محاذ پہ دفن کرو، بریگیڈیئر شامی نے ان کی مثال کو زندہ کیا، بریگیڈیئر شامی نے کہا شہید ہونے کے بعد لاش اٹھا کر جانا، میں دل شہید ہوں جو نہیں دفن، اسلام کی مکمل جامع تاریخ، ہم 1965 میں مسلمان مجاہدین نے کے سامنے میں سوشلزم آ گیا، ٹھیک ہے، بٹ زندہ پاکستان جانے کے بعد پاکستان کا تو کل جب چاہیے، آپ سب کو سمجھ